सुबह के वक़्त सलीम दफ़्तर जाने की तैयारी कर रहा था कि उसकी बीवी समीना हाथ में मोबाइल लिए उसके पास आई और बोली, सुनिए जी, आज सुबह फिर से गांव से चचा जान का फ़ोन आया था। तो आप एक बार उनसे बात कर लीजिए। बोल रहे थे कि गांव में अब्बाजान की तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो चुकी है, इसलिए बार बार आपको फ़ोन कर रहे हैं। और ना तो आप उनसे बात करते हैं और ना ही गांव जाने की तैयारी कर रहे हैं। आखिर क्या हो गया है आपको? समीना ने गुस्से से कहा तो सलीम कुछ न बोला और खामोशी से अपना बैग उठाकर अपने दफ्तर को चल दिया। शाम को जब वो दफ्तर से लौटा तो उसने देखा कि समीना बहुत परेशान थी, लेकिन फिर भी सलीम के आते ही समीना बावर्ची खाने में चाय बनाने चली गई। तभी फ़ोन की घंटी बजी तो सलीम ने फ़ोन उठाया और बोला, हेलो कौन? सलीम बेटा, मैं गांव से तुम्हारा चचा जान बोल रहा हूँ। तुम्हारे अब्बा जान की हालत बहुत नाजुक है, शायद नहीं बचेंगे। जितनी जल्दी हो सके गांव लौट आओ बेटा। लेकिन चचा जान, मेरी अभी कोई छुट्टी नहीं है, मैं अभी गांव नहीं आ सकता। आप सब लोग तो हैं ही वहाँ, सब संभाल लीजिएगा। बोलकर सलीम ने फ़ोन काट दिया। सामने देखा तो समीना खड़ी थी। उसने सारी बातें सुन ली थी। उसने सलीम से कहा कि मैंने दुनिया में ऐसा पहला बेटा देखा है जो अपने बाप से इतनी नफरत करता है। आपके अब्बाजान मौत की सीज पर पड़े हैं और आप यहाँ सुकून से बैठे हैं। बहू का तो नाम ही बदनाम है, बल्कि बेटे खुद ही अपने माँ बाप की खिदमत नहीं करते। कैसे बेटे हैं आप? समीना बोलती जा रही थी, लेकिन सलीम पर इसका कोई असर नहीं पड़ा। चाय पीकर वो खामोशी से बाहर ठहरने को चला गया। समीना हैरत से उसे देखती रह गई और सोचने लगी कि उसके अगर अपने बाप से 2 दिन भी बात नहीं होती तो उसका दिल बेचैन हो जाता है। और यहाँ सलीम को अपने बाप से कोई मतलब ही नहीं है। खैर, शाम को वो लोग खाना पीना खाकर सो गए। अगले दिन सुबह उठे तो चाचा जान का फिर से फोन आया। उन्होंने बताया कि बेटा, अब तुम्हारे अब्बा जान इस दुनिया में नहीं रहे, तुम आ रहे हो ना? तो सलीम ने कहा, चाचा जान, मुझे आते आते वक्त लग जाएगा, तब तक आप सब रस्म और रवाज कर दीजिएगा। लेकिन बेटा, तुम इकलौते बेटे हो और तुम्हारे रहते भला दूसरा कोई जनाजा की नमाज कैसे पढ़ा सकता है? चाचा जान ने कहा तो सलीम बोला, क्यों चाचा जान, अम्मी जान का जनाजा कैसे हुआ था? बड़ी तल्खी के साथ बोलकर सलीम ने फ़ोन काट दिया। उधर समीना ने जब अपने ससुर जान की वफात की खबर सुनी तो वो फूट फूट कर रोने लगी। उसने रोते हुए सलीम से कहा, ठीक है, तुम जाओ या ना जाओ, लेकिन मैं अपने बेटे को लेकर अभी के अभी जाऊंगी। कहकर वो एयरलाइन वालों को फ़ोन कर टिकट बुक करवाने लगी। तो सलीम ने कुछ नहीं कहा। वो भी खामोशी से गांव जाने के लिए तैयार होने लगा। और जब तक वो दोनों गांव पहुंचे तब तक अब्बाजान का जनाजा हो चुका था। लेकिन फिर भी बाकी की रसूमात सलीम के हाथों मुकम्मल करवाई गईं। गांव की बूढ़ी औरतें सब आपस में कानाफूसी करने लगीं। इस बार समीना ने ठान लिया था कि वो किसी राज को वो जानकर ही रहेंगी। सारी रसूमात मुकम्मल होने के बाद सारे मेहमान आहिस्ता आहिस्ता जाने लगे। पूरा घर खाली हो गया। पास में रहने वाले चचा जान और चची जान रह गए थे। उस दिन अच्छा मौका देकर समीना ने रात के खाने के बाद चची जान को जब दूध का गिलास देने गई तो उन्हें अकेले देखकर उसने पूछा, चाची जान, आज मैं आपको सलीम की कसम देकर कुछ पूछना चाहती हूँ। तो चाची जान बोझिल निगाहों से उसे देखते हुए बोली, ऐसी कौन सी बात है बहू, जिसे पूछने के लिए तुम्हें सलीम की कसम देनी पड़ी? तो समीना बोली, चाची जान, बात अगर इतनी गहरी ना होती तो मैं कसम भी ना देती, और मुझे यकीन है कि आप मुझसे झूठ नहीं बोलेंगी। अच्छा तो बहू पूछो, तुझे क्या पूछना है? चाची जान ने ठंडी सांस भरते हुए कहा तो समीना बोली, सलीम ने अब्बा जान से इतनी दूरी क्यों बना रखी है चाची जान? अभी वो दोनों बातें ही कर रही थीं कि तभी पड़ोस की दादी जान आ गईं। वो गांव की सबसे मामर खातून थीं। आते आते उन्होंने समीना की सारी बातें सुन ली। तो उन्होंने कहा, अरे तेरी चची जान क्या बताएंगी, मैं बताती हूँ, मुझसे सुन। कहते हुए वो खाट पर बैठ गई और अपनी आंखों में आए हुए आंसुओं को पोंछते हुए बोली, आखिर क्यों ना नफरत करें सलीम अपने बाप से। जब से होश संभाला है तब से अपनी अम्मी जान को सताते ही तो देखा है। आखिर किया क्या था? सलीम की अम्मी जान सरिया को ऐसा क्या हुआ था दादी जान, जो सलीम अपने बाप से इतनी नफरत करने लगा? समीना ने पूछा तो दादी जान ने बताना शुरू किया। पुराने ज़माने में बगैर देखे शादियां हुआ करती थीं। सरिया का घराना यानी कि तुम्हारी सास के घर वाले काफ़ी मालदार थे और ख़ानदानी और महज़ब भी थे। और उधर सलीम के दादा जान भी ख़ानदानी ज़िम्मेदार थे। उनके 2 बेटे थे, बड़ा बेटा मौसन और छोटा बेटा रिजवान। पास वाले गांव से बड़े बेटे मौसन के लिए सरैया का रिश्ता आया
اور شادی کے لیے ہاں کر دی گئی۔ اس وقت محسن یعنی کہ تمہارے سسر لاہور میں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد نوکری کر رہے تھے۔ کام کی سادگی سے دور شہر کی چکا چوند میں انہوں نے اپنے آپ کو ڈھال لیا تھا۔ ایسے میں جب اچانک انہیں گاؤں بلایا گیا اور بغیر ان کی مرضی جانے ان کی شادی کر دی تو انہیں ایسا لگا جیسے ساری زندگی برباد ہو گئی۔ باپ کے ڈر اور جائیداد سے بے دخل ہو جانے کے باعث انہوں نے خاموشی سے شادی کر لی، لیکن جب شادی کے بعد دلہن کو دیکھا تو ان کے ہوش اڑ گئے۔ بہت چھوٹے قد کی سانولی رنگت کی ایک 8ویں پاس لڑکی ان کے سامنے بیوی بن کر کھڑی تھی۔ اس وقت یہی دیکھا جاتا کہ لڑکی مہذب ہو اور اچھے گھرانے سے ہو، اور محسن بابو کا اپنا خواب تھا کہ وہ اپنی ہی مانند پڑھی لکھی اور خوبصورت لڑکی سے شادی کریں گے، لیکن اپنے خوابوں کو ٹوٹتے دیکھ کر بغیر کسی کو بتائے وہ راتوں رات گاؤں سے واپس لاہور آ گئے۔ بیچاری سریا بیوی بن کر اکیلی رہ گئی۔ شوہر نے پردہ اٹھا کر چہرہ دیکھا اور لوٹ کے پھر برسوں نہ آئے۔ محسن کے باپ نے کئی خط لکھے، لوگوں کو بھی لاہور بھیجا، لیکن محسن لوٹ کر نہیں آیا۔ رضوان کی بھی شادی ہوئی، بھائی کی شادی میں بھی محسن نہیں آیا۔ محسن کے باپ جب سریا کو دیکھتے تو دکھی ہو جاتے۔ سریا بغیر کسی شکایت کے دن بھر سارے گھر کے کام کرتی، سسر کی خدمت کرتی، ساتھ میں شوہر کے چھوٹے بھائی اور اس کی بیوی کی بھی بہت عزت کرتی۔ رضوان بھی اپنی بڑی بھابھی کی بہت عزت کرتا تھا۔ اپنے بھائی کے رویے سے وہ بھی بہت پریشان تھے، لیکن ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا کہ وہ کچھ بھی کر پاتے۔ کسی دن اگر کسی چیز میں مدد یا بات کرتے تو انہیں للکارتے سریا سب سنتی تھی اور سمیتی بھی تھی، لیکن اپنی بدقسمتی کے آگے اور کسی کی کیا شکایت کرے۔ شوہر کی طرف سے رد کیے جانے کے بعد سریا ہمیشہ پردے میں ہی رہنے لگی۔ خوشی تو گویا اس کی زندگی سے غائب ہی ہو گئی تھی۔ کچھ بھی پوچھے جانے کا جواب وہ سر ہلا کر ہاں یا نہ میں ہی دیتی۔ محسن کے باپ یہ سب دیکھ کر دل ہی دل میں اپنے آپ کو مجرم مان کر رنجوں کے سمندر میں ڈوبنے لگے تھے، اور شاید انہی رنجوں کے باعث ایک دن اس دنیا کو چھوڑ کر چل بسے۔ محسن بابو کو خبر پہنچائی تو وہ گاؤں آ گئے، کیونکہ باپ کا جنازہ پڑھانا تھا۔ مجبوراً کچھ دنوں تک گاؤں میں رہنا پڑا۔ رسم و رواج ختم ہونے کے بعد چھوٹے بھائی نے کچھ دن اور رکنے کا اصرار کیا تاکہ زمین جائیداد کے بارے میں دونوں بھائی اچھی طرح جان لیں، تو محسن رکنے کے لیے تیار ہو گیا۔ آخر زمین جائیداد کا لالچ کسے نہیں ہوتا۔ اسی دوران گاؤں کی کچھ عورتوں نے محسن کو سمجھایا کہ وہ سریا کو دل سے اپنا لے۔ آخر اس کی کیا غلطی ہے؟ شادی کے بعد پہلی بار گاؤں آئے ہیں تو کم از کم اب تو اسے اپنی بیوی کا درجہ دینا چاہیے۔ کیا پتہ ہے بیچاری سریا کی بھی قسمت کھل جائے۔ تو پتہ نہیں کیا سوچ کر محسن اس بار سریا کے کمرے میں سونے لگا، تو سریا کو بھی بہت خوشی ملی کہ اتنے دنوں بعد نہ صحیح لیکن اگر ابھی محسن اسے اپنا لے تو کیا پتہ اس کی زندگی سنور جائے گی۔ لیکن یہ سب کتنے دنوں تک چلتا؟ ایک دن محسن واپس لاہور لوٹ گیا تو سریا پھر سے اداس رہنے لگی۔ اس دن اچانک سریا کو صبح اٹھتے ہی کیا شروع ہو گئی تو چچی جان اور دادی جان بہت خوش ہو گئیں اور پورے گاؤں میں خبر کرتی تو سب لوگ بہت خوش ہو گئے کہ آخر محسن نے سریا کو اپنا ہی لیا۔ لیکن سریا یہ سب جانتی تھی کہ محبت والی محبت نہیں تھی، صرف ایک جسمانی ضرورت جو مجبوری میں محسن کو اپنی بیوی کے ساتھ پوری کرنی پڑی۔ حمل میں بھی سریا بیچاری گھر کا پورا کام کرتی اور اپنی بھابھی کے حکم سنتی۔ بیچاری رضوان کی اپنی بیوی کے آگے ایک نہ چلتی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ سریا کے میکے والے ان ساری وارداتوں کو نہیں جانتے تھے۔ وہ کئی بار سریا کو لینے کے لیے آئے لیکن سریا اپنے میکے نہیں گئی۔ اس نے صاف صاف کہہ دیا کہ جو میری تقدیر میں تھا وہی مجھے ملا، اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ میں یہاں سے اب کہیں نہیں جاؤں گی۔ میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے میرے والد اور میرے بھائیوں کا سر نیچا ہو۔ خیر اللہ اس پر تھوڑے مہربان ہوئے اور اس نے ایک گورے چٹے صحت مند بیٹے کو جنم دیا۔ اب تو اس بیچاری کو جینے کا سہارا مل گیا تھا، لیکن اس کی بھابھی جل کر راکھ ہو گئی تھی۔ کبھی کبھار اس نے کئی بار لوگوں کے سامنے تانے بھی دیے کہ کیا پتا یہ بچہ شوہر کے بڑے بھائی کا ہے یا میرے شوہر کا۔ یہ سن کر تو سریا کا کلیجہ دہل جاتا، لیکن بیچاری کیا کرتی، صرف اللہ کے حضور اپنے آنسو بہا لیتی۔ لیکن نفاذ سے نکلتے ہی اس بیچاری نے پہلے کی طرح ہی گھر کا کام سنبھال لیا، اور ایک طرف بچے کو سنبھالتی دوسری طرف گھر کے کام۔ رضوان نے کئی بار بڑی بھابھی کی مدد کرنے کے لیے گھر میں نوکرانی رکھی، لیکن اس کی بیوی نے کسی کو ٹکنے نہیں دیا اور اپنے آپ کو گھر کی مالکن سمجھتی تھی۔ دل میں جدائی کا درد لیے سریا بیچاری روزانہ اپنی بھابھی سے ذلیل ہوتی رہتی، لیکن اس کے جینے کا صرف ایک ہی مقصد رہ گیا تھا، اس کا بیٹا سلیم۔ اس کے پیچھے وہ اپنا دکھ بولنے کی کوشش کرتی رہی،
وضائع حمل کے بعد کسی قسم کی کوئی خدمت اور اچھا کھانا نہ ملنے کے باعث آہستہ آہستہ سریا کے جسم کو بیماری نے گھیر لیا۔ آخر اس کا تھا ہی کون جو اس کی فکر کرتا؟ ایک سسر تھے، وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے تھے۔ ہاں، گاؤں کے سارے لوگ اور آنگن کی جتنی بھی بوڑھی عورتیں تھیں وہ سب اسے بہت مانتی تھیں۔ ادھر محسن نے اپنی دوسری شادی کر رکھی تھی اور اس لیے وہ گاؤں نہیں آتا تھا۔ اس بات کی خبر گاؤں والوں کے ساتھ ساتھ سریا کو بھی ہو گئی تھی، لیکن اس نے اپنے بچے کے سہارے جینا سیکھ لیا تھا۔ وہ اکثر سوچتی رہتی کہ شوہر کا پیار نہ سہی لیکن ایک بچے کے سہارے اس کی زندگی کٹ جائے گی، لیکن مقدر کو یہ بھی منظور نہیں تھا۔ جب سلیم 3 سال کا ہو گیا تو ایک دن اچانک محسن گاؤں میں پہنچا اور اپنا حکم سنا دیا کہ وہ سلیم کو لے کر لاہور جا رہا ہے۔ یہ سنتے ہی سریا پر تو گویا مصیبت کا پہاڑ ہی ٹوٹ پڑا۔ جو بچہ اس کی زندگی کا سہارا تھا، اس کے دور ہونے کی ذرا سی تصور سے بھی اس کی جان نکل رہی تھی۔ سریا نے سلیم کو اپنی گود میں اٹھا لیا اور روتے ہوئے بولی، اپنے بیٹے کو میں کہیں نہیں جانے دوں گی، یہ ہمیشہ میرے ساتھ ہی رہے گا میری زندگی میں، اور ہے ہی کون؟ یہ ایک بیٹا ہی ہے جس کے سہارے میں اپنی زندگی گزار سکتی ہوں، کیوں آپ اسے مجھ سے دور کر رہے ہیں؟ تو محسن نے بچے کو اپنی طرف کھینچتے ہوئے دھمکی دیتے ہوئے کہا، یا تو یہ بچہ میرے ساتھ جائے گا، نہیں تو اسے اس دنیا سے ہی بیچ دوں گا۔ اتنا سنتے ہی سریا پریشان ہو گئی۔ اپنی ماں کو روتے دیکھ کر سلیم بھی زور زور سے رونے لگا اور اپنی امی کی طرف جانے کے لیے جب ٹپانے لگا، لیکن محسن کو اس پر بالکل بھی رحم نہیں آیا اور وہ تقریباً اسے کھینچتے ہوئے گود میں اٹھا کر وہاں سے چل پڑا۔ جو بچہ انہیں پہچانتا تک نہیں تھا، آج محسن اس بچے کا باپ بن کر آیا تھا۔ محسن تو سلیم کو لے کر چلا گیا، لیکن ادھر نہ جانے کتنے دنوں تک سریا بغیر کھائے پیے اپنے کمرے میں منہ چھپائے روتی رہتی۔ ادھر کچھ دنوں تک بچے نے پریشان کیا، لیکن آہستہ آہستہ وہ اپنی امی کو بھولنے لگا۔ محسن نے اپنی دوسری بیوی کو ہی اس کی ماں کے طور پر بتایا اور اسی طرح تقریباً 7 سال گزر گئے۔ ان 7 سالوں میں بیچاری سریا ہر لمحہ اپنے بیٹے کے لیے تڑپتی رہی۔ ان دنوں گھر گھر فون بھی نہیں ہوا کرتے تھے، بس ڈاک کی چٹھی اور تار کا انتظام کیا کرتے تھے۔ دل کا یہ مرض جسم پر بھی بھاری پڑ گیا اور ایک دن پتہ چلا کہ سریا کو کینسر ہو گیا ہے، تو آس پاس کی تمام عورتیں سریا سے ملنے کے لیے آئیں اور خوب روئیں، لیکن ان کے رونے سے سریا کی قسمت کہاں بدلنے والی تھی۔ اس کی بھابھی بھی اسے اکیلا چھوڑ کر دوسری جگہ جا بسی۔ جب سریا کے دونوں بھائیوں کو اپنی بہن کے کینسر کے بارے میں پتہ چلا تو دونوں بھائی سریا سے ملنے کے لیے آئے اور اسے اپنے ساتھ میکے جانے کو کہا۔ تو سریا نے صاف صاف کہہ دیا کہ وہ ایک مترکہ بیوی کے طور پر میں سسرال سے میکے نہیں جانا چاہتی، میں اپنے سسرال سے ہی شوہر والی کے طور پر رخصت ہونا چاہتی ہوں۔ اگر آپ سب لوگ میرے اوپر اتنا ہی رحم کرنا چاہتے ہیں تو بس ایک بار مجھے میرے بیٹے سے ملا دیجیے، بس آپ سب سے میری اتنی ہی التماس ہے۔ تو پاس کھڑے سریا کے شوہر کے چھوٹے بھائی رضوان سے اپنی بڑی بھابھی کا دکھ دیکھا نہیں گیا اور اس نے اپنے بڑے بھائی کو اپنی بھابھی کی بیماری کے بارے میں خبر کر دی اور ان کی خواہش بھی بتا دی، لیکن پتھر دل محسن کا دل نہیں پسیجا اور اس نے خود بھی آنے سے اور اپنے بیٹے کو بھی بھیجنے سے منع کر دیا۔ تو رضوان نے کہا، اتنے سخت دل مت بنیے بھائی صاحب، ایک بار آ کر سلیم کو بھابھی سے ملوا دیجیے اور آپ بھی مل لیجیے، شاید وہ سکون سے مر سکے۔ لیکن ان باتوں کا کوئی بھی اثر محسن پر نہیں پڑا اور اس نے آنے سے منع کر دیا۔ تو رضوان سریا کے دونوں بھائی اور کچھ گاؤں والوں کو لے کر اپنے بڑے بھائی کے گھر لاہور پہنچ گیا اور اس وقت محسن گھر پر نہیں تھا۔ دروازہ بجانے پر ان کی دوسری بیوی باہر نکلی اور دروازہ کھولا تو وہ لوگ سیدھے اندر گھس گئے اور چلاتے ہوئے بولے، محسن اور سلیم کہاں ہے؟ تبھی سلیم اپنے کمرے سے باہر نکلا۔ اسے یہ سب کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہا تھا اور نہ ہی کسی کو پہچان پا رہا تھا، اس لیے اس نے کہا، مجان یہ لوگ کون ہیں اور آپ پر غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ اتنا سنتے ہی رضوان سلیم کو اپنی طرف کھینچتے ہوئے بولا، یہ عورت تمہاری ماں نہیں ہے، یہ تمہاری ماں کی دشمن ہے، جس نے تمہاری ماں کا سارا سکھ چین چھین لیا۔ تمہاری ماں گاؤں میں زندگی اور موت کے بیچ جھوجھ رہی ہے۔ تمہارے والد تمہیں 3 سال کی عمر میں ہی تمہاری ماں سے چھین کر یہاں لے آئے تھے۔ کہتے ہوئے رضوان غصے سے کانپنے لگا تو وہاں کھڑی اس عورت نے سلیم سے کہا، سلیم بیٹا تو مسجد جاؤ۔ تو رضوان چلا کر بولا، کہیں نہیں جائے گا، یہ اب سیدھا ہمارے ساتھ گاؤں جائے گا۔ تبھی سریا کے بھائی نے کہا، اور ہاں، محسن کو ایک بات ضرور کہہ دینا کہ اب ہم اسے چھوڑنے والے نہیں ہیں، ہم سارے لوگ مل کر قانونی طور پر کارروائی کریں گے اور سارا معاشرہ، سارے خاندان، سب لوگ ہمارے حق میں بول رہے ہیں۔ ان سب کی باتیں سن کر سلیم تو پریشان ہو گیا۔ اسے آج تک پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کی ماں کوئی اور ہے۔ اس نے تو ہمیشہ ماں کی جگہ اس خاتون کو ہی دیکھا تھا۔
अपनी सगी माँ को वो भूल चुका था। उसे लेकर सब लोग गांव आके अपने बेटे सलीम को सामने देखकर सरैया के तो गोया जान ही लौट आई। जब रिजवान ने सलीम को ले जाकर उसकी माँ के सामने खड़ा किया और कहा, देख लिया, तेरी माँ का क्या हाल बना दिया है तेरे बाप ने, तो सलीम बहुत मतहारक खड़ा होकर उस हड्डियों के ढांचे को देखता रह गया जिसे सब उसकी माँ बता रहे थे। अब वो 10 साल का बच्चा था। उसे आहिस्ता आहिस्ता सारी बातें समझ में आने लगी थीं। सबके मुंह से अपनी माँ की बदहाली और अपने बाप के करतूतों को सुनकर सलीम का दिल हा हा कर उठा था। सरिया अपने बेटे को गले से चिपकाकर खूब रोई। आज शायद बेटे को भी उसके साथ रोने की ख्वाहिश हो गई थी और चारों तरफ से स्याह बादल छा गए थे। आहिस्ता आहिस्ता आंधी और बिजली के साथ मूसलाधार बारिश होने लगी। सुबह होते होते मौसम भी आ गया था और अपने बेटे को ले जाने की धमकी देने लगा। तो उसके छोटे भाई रिजवान ने कहा, भाई साहब, भाभी 2-4 दिनों की मेहमान है, इसलिए आप और सलीम 2-4 दिनों तक यहीं रुक जाएं। भाभी की बड़ी ख्वाहिश है कि उनकी मैयत को सलीम ही गुस्ल दे। तो मौसम ने कहा, इस बीमार और पागल औरत के पास मैं अपने बेटे को 1 मिनट भी नहीं छोड़ूंगा। कहते हुए उसने सलीम का हाथ पकड़ा और खींचकर वहां से ले गया। सलीम बेचारे को इधर से उधर घसीट रहे थे। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। अगले दिन सरैया की सांसें उखड़ने लगीं। उसने पड़ोस में रहने वाली चची जान का हाथ पकड़ते हुए कहा, मेरी मैयत को गुस्ल अपने मुबारक हाथों से देना ताकि मुझे निजात मिल सके। कहते कहते सरैया ने अपना दम तोड़ दिया। पास बैठे लोग रो भी रहे थे और ये भी सोच रहे थे कि चलो इस तकलीफ से तो इस बेचारी को निजात मिली। उसका जनाजा पढ़ाने के लिए उसके बेटे को बुलाया, लेकिन मौसम ने ना तो उसे आने दिया और ना ही खुद आया। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरा। सलीम को भी अब सब कुछ समझ आने लगा था। आखिरी लम्हात में अपनी माँ से मिला था और बातें उसे बार बार याद आ रही थीं, लेकिन उस वक्त वो कुछ नहीं कर सकता था। इसलिए अपनी आला तालीम हासिल करने के लिए कराची चला गया और वहीं अपनी पसंद की लड़की समीना यानी कि तुम से शादी कर ली। और उधर जब मौसम के पैसे आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगे तो उसकी दूसरी बीवी रोज़ाना घर में झगड़ा करने लगी और एक दिन उसे छोड़कर चली गई। सलीम भी अपने बाप से नफरत करने लगा था। तो हार कर मौसम बाबू ने गांव का रुख किया, लेकिन गांव में उनसे कोई बात तक नहीं करता। वो खुद ही अपना खाना बनाते और खा लेते। ऐसे ही वक्त गुजरता गया। अब आहिस्ता आहिस्ता उनका जिस्म भी कमज़ोर हो रहा था। अपने बेटे को जब भी फ़ोन लगाते तो वो कभी नहीं उठाता। एक दिन बार बार फ़ोन करने पर सलीम ने फ़ोन उठा लिया और बोला, अब्बाजान, मैंने अपनी बीवी को आपकी हरकत के बारे में कुछ नहीं बताया है। अगर आप चाहते हैं कि उसकी नज़रों में आपकी इज्जत बरकरार रहे तो रोज़ रोज़ मुझे फ़ोन करके पुराने ज़ख्म ताज़ा मत कीजिए। बेटे की बात सुनकर मौसम अपना सा मुंह लेकर रह गया। पूरे ख़ानदान और मुआशरे की बेरुखी ने उन्हें अंदर तक तोड़ कर रख दिया था। अब उन्हें अपनी गलतियां याद आ रही थीं, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। अब आखिरी वक्त में उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। तो हार कर पड़ोस में ही रहने वाले तुम्हारे चचा जान ने सलीम को फ़ोन किया, लेकिन सलीम के जवाब के आगे वो खामोश रह गए, क्योंकि उन्हें याद था कि जब सरैया का आखिरी वक्त चल रहा था तब सब लोगों ने कितनी इल्तमास की थी मोहसिन और सलीम को रोकने की, लेकिन मोहसिन बाबू सलीम को लेकर यहाँ से चले गए और सरैया के जनाजे में भी उसके बेटे को नहीं आने दिया। उनकी यह आखिरी ख्वाहिश भी पूरी न हो सकी कि सलीम उसकी मैयत को गुस्ल दे सके। उस वक़्त सलीम 10 साल का था, तो उसे थोड़ा थोड़ा समझ आने लगा था। उस वक़्त तो वो कुछ नहीं बोल सकता था, लेकिन जैसे जैसे बड़ा होता गया उसे अपने बाप से नफरत होने लगी और इसी वजह से सलीम अपने बाप को गुस्ल देने नहीं आया। बेटी, तो दादी जान के मुंह से अपनी सास की इतनी दुख भरी कहानी सुनकर समीना की आंखों से आंसू बह निकले। उस पूरी रात समीना सो ही नहीं पाई। अगले दिन सुबह होते ही सलीम से वापस कराची चलने के लिए कहा। अपने घर वापस आकर समीना रोते हुए सलीम से बोली, मुझे माफ़ कर दो सलीम, मुझे पता नहीं था कि अम्मी जान के साथ इतना सब कुछ हुआ और उन्हें उतना दुख देने वाले अब्बा जान ही थे। मैंने तुमसे कितना भला बुरा कहा, लेकिन तुमने मुझे कभी कुछ नहीं कहा। तो सलीम भी अपने दिल पर काबू नहीं कर पाए और रोने लगा। कुछ देर तक दोनों रोते रहे। आज सलीम का दिल और उसका ज़मीर दोनों ही हल्के हो चुके थे। सलीम ने जाकर अपनी अलमारी से अपनी अम्मी की तस्वीर निकाली और फूलों समेत सजाकर दिया जला दिया। तस्वीर से मुस्कुराती हुई सरैया गोया वहीं से उन दोनों को दुआ दे रही थी। आज सलीम वाकई बहुत खुश था कि आखिर उसने अपनी अम्मी का इंतकाम ले ही लिया। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।